वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। आज पूरा मुल्क यौम जमहूरिया के जश्न में डूबा हुआ है। आप तमाम व्यूवर्स और तमाम हिंदुस्तानियों को मेरे और BBN चैनल की पूरी टीम की जानिब से यौम जमहूरिया की पुरखुलूस मुबारकबाद। आइए अब हेडलाइंस के साथ शुरू करते हैं वर्ल्ड न्यूज़। दुनिया ने तालिबान से राब्ते बनाने कर दिए शुरू। तालिबान का नॉर्वे का 3 रोज़ा दौरा खत्म। अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर अमीर खान मुत्तकी ने दौरे को बताया शानदार। कहा, दुनिया के करीब आ रहे हैं हम। फहाशी और उर्यानियत के खिलाफ लड़ाई लड़ने वाले तालिबान के सामने मगरब के नंगेपन से बेजार अमेरिकी शहरी ने किया कबूल इस्लाम। तालिबान के अखलाक से शदीद मुतासिर क्रिस्टोफर का रखा गया मोहम्मद ईसा नाम। इराक में फिर एक मरतबा बढ़ते जा रहे हैं अस्करियत पसंदों के हमले। अब इराकी पार्लियामेंट के स्पीकर की रिहाइशगाह पर दागे गए 3 कात्यूशा रॉकेट, इमारत को पहुंचा नुकसान। बाल बाल बचे स्पीकर मोहम्मद हलबूसी। जोश व खरोश से हिंदुस्तान भर में मनाया जा रहा है 73वां यौम जमहूरिया। दारुल हुकूमत दिल्ली में हिंदुस्तान की नजर आई ताकत। तीनों मुसल्लह अफवाज ने पेश किए हैरत अंगेज करतब। अलग अलग झांकियों ने पेश की अपनी अपनी रियासतों की सकाफत। यौम जमहूरिया से कबल अमर जवान ज्योति को नेशनल वॉर मेमोरियल की लॉ में जम करने के राहुल गांधी ने दिलाई याद। अमर जवान ज्योति की तस्वीर शेयर करके आवाम को दी यौम जमहूरिया की मुबारकबाद। और मोदी सरकार को बंगाल से फिर लगा झटका। बंगाल की 2 अहम शख्सियात ने ठुकरा दिए पद्म अवार्ड्स। बंगाल के साबिक वज़ीर आला बुद्धदेव भट्टाचार्य और लीजेंड सिंगर सिंधिया मुखर्जी ने पद्म अवार्ड्स लेने से कर दिया इनकार। तालिबान और दुनिया के दरमियान बनी हुई खाई अब धीरे धीरे कम होती जा रही है। ऐसे में तालिबान के वफ्द ने नॉर्वे का दौरा किया, जिसको लेकर अफगानिस्तान के कायम मुकाम फॉरेन मिनिस्टर यानी वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी ने कहा है कि मगरबी सिफारतकारों के साथ अफगान वफ्द के ओस्लो नॉर्वे में होने वाले 3 रोज़ा मुज़ाकरात उनके अल्फाज में बहुत अच्छे रहे। उन्होंने ये बयान मुज़ाकरात के आखिरी रोज़ दिया और कहा कि उनका ये दौरा बहुत शानदार था और इस तरह के दौरे उन्हें दुनिया के मज़ीद करीब ले आएंगे। मगरबी हुक्काम और इमदादी ग्रुप के नुमाइंदों के साथ तालिबान के मुज़ाकरात के तीसरे रोज़ ज़्यादातर बातचीत इस मसले पर मरकूज़ रही कि अफगानिस्तान को इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद की फराहमी को किस तरह मुमकिन बनाया जाए। नॉर्वे के दारुल हुकूमत ओस्लो के एक होटल के बंद कमरे में ये मुज़ाकरात हुए। इमदादी ग्रुपों और बैनुल अक़वामी एजेंसियों का अंदाज़ा है कि अफगानिस्तान की आधी आबादी यानी 2 करोड़ 30 लाख से ज़्यादा अफराद शदीद भूख का शिकार हैं, जबकि 90 लाख फ़ाक़ा-ज़दगी की दहलीज पर पहुँच चुके हैं। अफगानिस्तान के इख्तिदार पर कब्जा हासिल करने के बाद जहां तालिबान ने शरई कानून नाफिज करते हुए अय्याशी और फहाशी में मशगूल मगरब नवाज लोगों का जीना मुश्किल कर दिया, तो वहीं मगरब की फहाशी, उर्यानियत और नंगेपन से बेजार एक अमेरिकी शहरी ने अफगानिस्तान में इस्लाम कबूल कर लिया। अफगानिस्तान की एक न्यूज़ एजेंसी ने इसकी तफसील बताते हुए कहा है कि अफगानिस्तान में एक अमेरिकी शहरी तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद की मौजूदगी में इस्लाम की आगोश में आ गया। अमेरिकी शहरी की शनाख्त क्रिस्टोफर के तौर पर हुई है। इस्लाम कबूल करने के बाद अब उन्हें मोहम्मद ईसा नाम दिया गया है। ईसा, जो इससे पहले क्रिस्टोफर थे, उन्होंने बताया है कि वह कई सालों से अफगानिस्तान में रह रहे हैं। उनका कहना है कि वो तालिबान के बेहतरीन अखलाक से काफ़ी मुतासिर थे, इसलिए उन्होंने इस्लाम मजहब अपनाया है। तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने ऑफिशियली तौर पर क्रिस्टोफर को कलमे शहादत पढ़ाया और उन्हें इस्लाम में दाखिल कराया। एक्सप्रेस ट्रिब्यून की रिपोर्ट के मुताबिक ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने जब अमेरिकी शहरी को मुस्लिम नाम दिया, तब फर्त जज्बात से क्रिस्टोफर की आंखों से खुशी के आंसू छलक पड़े थे। उन्हीं नम आंखों से क्रिस्टोफर ने अपने नए नाम ईसा को दोहराया। तालिबान के तर्जुमान ने उसके बाद ईसा को गले लगा लिया और उन्हें मुबारकबाद दी। बता दें कि इससे पहले भी जब अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत थी, उस वक्त भी कई अमेरिकी शहरियों ने तालिबान के अखलाक, औरतों के तई उनके दिलों में इज्जत और एहतराम को देखते हुए इस्लाम कबूल किया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अशहदु
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مبارك مبارك. Congratulations, you have entered Islam and you are our brothers. My brothers. So Muslim we are brothers in Islam now. Didn't know Muhammad Isawi. David Muhammad Isawi. Muhammad Islam. إلا الله محمد رسول الله. Thank you very much. Mubarak. Mubarak. Congratulations. Congrats. So you are Muhammad Isa. MashaAllah. MashaAllah. Muhammad Isa. Mubarak. Mubarak. MashaAllah. Ashhadu shahidi waim. Ashhadu. I say بدي باندې سے نست لایق دی عبادت there is no person to Magar pray Allah. or worship There is no person to pray or worship الا الله else Allah, except Allah. Yeah. except Allah. اعوذ شاهدی وایم And I say And I say محمد صلی الله علیه وسلم that Muhammad sallallahu alaihi wasallam, اللہ that Muhammad رسول sallallahu alaihi wasallam, sallallahu sallallahu alaihi wasallam wasallam دا اللہ رسول ده is is the final prophet the final prophet, of Allah the messenger and the final messenger of Allah. Thank you. Thank you. اللہ اکبر اللہ اکبر. عراقی پارلیمنٹ کے اسپیکر کی رہائش گاہ کو ایک بار پھر راکٹوں سے حملوں کا نشانہ بنایا گیا ہے. اطلاعات کے مطابق کل منگل کو عراقی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد حلبوسی کی رہائش گاہ پر 3 کاتیوشا راکٹ داغے گئے. ان حملوں میں 2 بچے زخمی ہو گئے. یہ حملے ایک ایسے وقت میں ہوئے جب وفاقی عدالت کی جانب سے قانون ساز ادارے کے سربراہ کے دوبارہ انتخاب کی منظوری دی گئی تھی. ایک سینئر سیکورٹی اہلکار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ کاتیوشا راکٹ شام کے وقت بغداد کے مغرب میں صوبہ الانبار کے ضلع کرما میں الحلبوسی کے گھر سے 500 میٹر دور گرے. مقبوضہ مغربی کنارے میں واقع فلسطینیوں کے ایک گاؤں پر یہودی آباد کاروں نے دھاوا بول دیا اور وہاں توڑ پھوڑ کی ہے. ایک فلسطینی عہدیدار نے بتایا کہ یہودی آباد کاروں نے فلسطینی گاؤں سے گزرتے ہوئے گاڑیوں اور کاروباری اداروں کی کھڑکیوں پر پتھراؤ کیا جس سے ایک 9 عمر لڑکا زخمی ہو گیا. حالیہ مہینوں میں یہودی آباد کاروں کا فلسطینیوں پر یہ تازہ حملہ ہے. گزشتہ جمعہ کو آباد کاروں نے مغربی کنارے میں فلسطینیوں اور اسرائیلی عمل کارکنوں پر حملہ کیا اور ایک کار کو آگ لگا دی. گزشتہ مہینے ایک آباد کار کو فلسطینی بندوق بردار نے گولی مار کر ہلاک کر دیا تھا جس کے نتیجے میں انہوں نے فلسطینیوں کے خلاف بلا امتیاز انتقامی حملے شروع کر دیے ہیں. فلسطینی اتھارٹی کے ایک عہدیدار غسان ڈگلس نے بتایا کہ ایک فلسطینی 9 عمر لڑکے کے سر میں پتھر لگنے کے بعد اسے اسپتال لے جایا گیا ہے. اسرائیلی وزیر دفاع بینی گینٹس نے ایک بیان میں کہا ہے کہ جو کوئی بھی پتھر پھینکتا ہے یا کاروں کو آگ لگاتا ہے وہ دہشت گرد ہے اور اس کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا جائے گا. اسرائیل کے ایک تھنک ٹینک کا کہنا ہے کہ تل ابیب کے پاس ایران کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے. فارس نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق صہیونی حکومت کی داخلی سیکورٹی کے ایک تحقیقاتی مرکز نے اپنی تازہ رپورٹ میں بتایا ہے کہ تل ابیب کے پاس ایران سے مقابلہ کرنے کی توانائی نہیں ہے. اسرائیل کی داخلی سیکورٹی کے تحقیقاتی مرکز INSS نے اپنی سالانہ رپورٹ اسرائیلی حکومت کے صدر اسحاق ہرزوگ کے حوالے کی. بتایا گیا ہے کہ اسرائیل کی داخلی سیکورٹی کے تحقیقاتی
مرکز نے اپنی سالانہ رپورٹ میں گزشتہ سال کی طرح تاکید کی کہ ایران ماضی کی طرح تل ابیب کے لیے بدستور بڑا خطرہ سمجھا جاتا ہے اور صہیونی حکومت ایران کے ایٹمی پروگرام میں پیش رفت کے مد نظر پوری طرح تنہائی کا شکار ہو چکی ہے اور عملی طور پر ایران سے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتی ہے۔ ایک طرف یوکرین اور روس کے درمیان جنگ کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے تو وہیں چین اور تائیوان کے درمیان بھی حالات کشیدہ بنتے جا رہے ہیں۔ 50 سے زیادہ چینی طیاروں نے حالیہ دنوں تائیوان کے فضائی دفاعی زون میں یعنی فضائی حدود میں پروازیں کی ہیں، جو اس سال کی شروعات سے اب تک فوجی طیاروں کی سب سے بڑی خلاف ورزی کے مترادف بتائی جاتی ہے۔ تائیوان کی حکومت نے بتایا کہ اتوار کے روز ریکارڈ 39 اور پیر کے روز 13 طیارے تائیوان کی فضائی حدود میں داخل ہوئے۔ تائیوان کی ایڈیز فوج کی نگرانی والا زمینی اور سمندری علاقہ ہے جس میں آبنائے تائیوان اور مشرق چین کا علاقہ شامل ہے۔ تائیوان نے اس یلغار کے جواب میں متعدد جنگی طیارے چینی جہازوں سے مقابلے کے لیے روانہ کیے اور اس کی فوج نے اپنے فضائی دفاعی راڈار سسٹم پر ان کا پیچھا بھی کیا۔ بیجنگ کی طرف سے حالانکہ اس حملے پر کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا ہے۔ بتا دیں کہ چین اور تائیوان کے درمیان بھی حالات انتہائی کشیدہ ہو گئے ہیں۔ ایسے میں چین نے جہاں کسی بھی ملک کو تائیوان کا سپورٹ نہ کرنے کی دھمکی دی ہے تو وہیں امریکہ نے چائنا کو انتباہ دیا ہے کہ اگر وہ تائیوان پر حملہ کرتا ہے تو چائنا کو اس کے سنگین نتائج بھگتنے ہوں گے۔ امریکی کوسٹ گارڈ نے اعلان کیا ہے کہ فلوریڈا کے ساحل پر کشتی الٹنے سے 39 افراد لاپتہ ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ یہ ممکنہ طور پر انسانی اسمگلنگ کی کارروائی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ حکام کو الرٹ کیا گیا جب ایک شخص فورٹ پیئرس انلیٹ کے مشرق میں 45 میل دور ایک الٹنے والی کشتی سے چمٹا ہوا پایا گیا۔ کوسٹ گارڈ کا امدادی عملہ اب بھی باقی بچ جانے والوں کی تلاش کر رہا ہے۔ زندہ بچ جانے والے شخص نے حکام کو بتایا کہ وہ اور دیگر افراد ہفتے کی رات میامی سے 50 میل دور بیمنی بہاماس میں کشتی پر سوار ہوئے۔ اس نے کہا کہ انتہائی موسمی حالات کے نتیجے میں یہ سانحہ پیش آیا اور کشتی الٹ گئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ کسی نے لائف جیکٹ نہیں پہنی ہوئی تھی۔ فوری طور پر یہ واضح نہیں ہو سکا کہ یہ کشتی امریکہ جا رہی تھی یا کہیں اور۔ متحدہ عرب امارات میں حکام نے دارالحکومت ابوظبی میں داخلے کی گائیڈ لائنز کے بارے میں نئی معلومات شائع کی ہیں اور کہا ہے کہ رہائشیوں اور شہریوں کے برعکس ویکسین لگوانے والے سیاحوں کو ابوظبی میں داخل ہونے کے لیے اضافی تقویتی خوراک یعنی بوسٹر ڈوز کا ثبوت دکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹورزم کے حوالے سے یہ وضاحت ابوظبی کے داخلے کے قواعد پر نظر ثانی کے بعد کی گئی ہے کیونکہ اس کے نئے قواعد کے حوالے سے لوگوں میں کنفیوژن پائی جا رہی تھی۔ اس نے اپنی ہمسایہ امارات دبئی کے مقابلے میں کووڈ کی وبا پر قابو پانے کے لیے زیادہ سخت اقدامات کیے ہوئے ہیں۔ ورلڈ نیوز میں یہ تھی اب تک کی اہم انٹرنیشنل نیوز۔ نیشنل نیوز کے لیے رکتے ہیں فی الحال ایک چھوٹے سے بریک کے لیے۔ بریک کے بعد آئیے اب دیکھتے ہیں اہم نیشنل نیوز۔ بات کرتے ہیں ہندوستان کے 73ویں یوم جمہوریہ کے۔ ہندوستان آج اپنا 73واں یوم جمہوریہ منا رہا ہے۔ ہندوستانی فضائیہ کے 75 طیارے ایئر فورس فلائی پاس کر رہے ہیں۔ اس دوران رافیل فائٹر پلین کے ذریعے آسمان میں ایرو ہیڈ فارمیشن کی شکل بنائے گئے۔ وہیں بی ایس ایف کی سیما بھوانی موٹر سائیکل ٹیم نے بھی یوم جمہوریہ پریڈ میں حیرت انگیز کرتب دکھا کر سب کو حیران کر دیا۔ اس ٹیم میں تمام خواتین سپاہی ہیں۔ واضح رہے کہ اس بار کورونا وائرس انفیکشن کے تیزی سے پھیلنے کے سبب تقریب میں کچھ احتیاطی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اس سال کے یوم جمہوریہ پریڈ میں 16 فوجی ٹیموں، 17 ملٹری بینڈ اور مختلف ریاستوں، محکموں اور مسلح افواج کی 25 جھانکیوں کو شامل کیا گیا۔ یوم جمہوریہ پریڈ 2022 میں فوج کی نمائندگی گھوڑ سواروں کے ایک دستہ، 14 مشینی میکنائزڈ دستے،
مارچ کرنے والے 6 فوجی دستوں اور جدید لائٹ ہیلی کاپٹروں کے فلائی پاس کے ذریعے کیا گیا۔ راج پتھ پر یوم جمہوریہ 2022 کی پریڈ میں فضائیہ کی طاقت کو بھی جھانکی کی شکل میں دکھایا گیا۔ اس جھانکی میں MiG 21 رافیل ہلکے جنگی ہیلی کاپٹر، اشلیشا رڈار اور جینٹ کو دکھایا گیا ہے۔ راج پتھ پر ہندوستانی بحریہ کی جھانکی کا بھی مظاہرہ کیا گیا۔ اس جھانکی میں بحریہ کی کثیر جہتی صلاحیتوں کی نمائش کی گئی۔ اس کے ساتھ خود انحصار ہندوستان یعنی آتم نربھر بھارت اور آزادی کا امرت مہوتسو بھی دکھایا گیا۔ کانگریس قائد راہل گاندھی نے یوم جمہوریہ پر ٹویٹ کر کے ملکی عوام کو مبارکباد دی ہے۔ اس ٹویٹ میں راہل گاندھی نے امر جوان جیوتی کے مدعے کو ایک مرتبہ پھر اجاگر کیا ہے، جسے اب نیشنل وار میموریل میں ملا دیا گیا ہے۔ راہل گاندھی نے لکھا ہے کہ 1950 میں یوم جمہوریہ پر ہمارے ملک نے یقین کے ساتھ صحیح سمت میں پہلا قدم بڑھایا تھا۔ سچ اور یکسانیت کے اس پہلے قدم کو سلام۔ یوم جمہوریہ کی مبارکباد، جے ہند۔ بتا دیں کہ راہل گاندھی نے اسی امر جوان جیوتی کی تصویر کے ساتھ ٹویٹ کیا ہے، جسے 50 سال بعد انڈیا گیٹ سے ہٹا کر 400 میٹر دور قومی جنگی یادگار کی لو میں ملا دیا گیا۔ اس قدم کی کانگریس اور دیگر اپوزیشن پارٹیوں سمیت کئی لوگوں نے مودی سرکار پر تنقید کی تھی۔ مغربی بنگال کے سابق وزیر اعلیٰ بدھا دیو بھٹاچاریہ نے پدم وبھوشن کا ایوارڈ ٹھکرا دیا ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کسی نے بھی انہیں یہ اعزاز دیے جانے کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں دی۔ پی ٹی آئی نے بدھا دیو کے حوالے سے کہا ہے کہ اگر سچ مچ میں انہوں نے مجھے پدم بھوشن دینے کا اعلان کیا ہے تو میں اسے قبول نہیں کر سکتا ہوں۔ بتا دیں کہ پدم ایوارڈز کے لسٹ میں اپوزیشن پارٹی کے لیڈر بدھا دیو کے ساتھ غلام نبی آزاد کا نام بھی شامل ہے۔ ساتھ ہی یو پی کے سابق وزیر اعلیٰ کلیان سنگھ کو بھی مرنے کے بعد پدم وبھوشن دیے جانے کا اعلان کیا گیا۔ دوسری جانب مشہور سنگر سندھیا مکھرجی عرف سندھیا مکھوپادھیائے نے بھی پدم شری ایوارڈ کی پیشکش کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ مرکز کی مودی حکومت کے عہدیداروں نے ایوارڈ کے لیے ان کی اجازت کی خاطر ان سے فون پر کانٹیکٹ کیا تھا۔ سنگر کی بیٹی سوامی سین گپتا نے کہا کہ مکھرجی نے دلی سے فون کرنے والے سینئر عہدیداروں سے کہا ہے کہ وہ یوم جمہوریہ کے موقع پر ایوارڈ کے لسٹ میں پدم شری کے لیے نامزد ہونے کو تیار نہیں ہے۔ سین گپتا نے کہا کہ 90 سال کی عمر میں لگ بھگ 8 دہائیوں سے زیادہ کے سنگنگ کیریئر کے ساتھ پدم شری کے لیے چنا جانا ان کے لیے توہین آمیز ہے۔ سنگر کی بیٹی نے کہا کہ پدم شری کسی جونیئر فنکار کے لیے زیادہ قابل ہے، نہ کہ گیتا شری سندھیا مکھوپادھیائے کے لیے۔ ان کا پریوار اور ان کے گیتوں کے سبھی شائقین بھی یہی محسوس کرتے ہیں۔ سندھیا مکھرجی کا تعلق بھی بنگال سے ہی ہے، اس طرح وہ دوسری بنگالی شخصیت ہے جنہوں نے پدم ایوارڈ ٹھکرا دیا ہے۔
यौम जमहूरिया से एक दिन पहले यानी कल कर्नाटक के वजीर दाखिला आरागा जनेंद्र ने कहा कि हुकूमत आने वाले दिनों में सभी कॉलेजों के लिए एक यूनिफॉर्म कोड लाने का मंसूबा बना रही है। वजीर दाखिला के ये बयान उडुपी के एक सरकारी प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज में मुस्लिम लड़कियों के हिजाब पहनने पर क्लास में दाखिले से महरूम कर दिए जाने के तनाज़े के बाद सामने आया है। मीडिया से बात करते हुए आरागा जनेंद्र ने कहा है कि अगर तलबा मजहब की तरह रवैया इख्तियार करना शुरू कर देते हैं तो ये ज़्यादा अहम है कि हम किस तरह का फ्यूचर बना रहे हैं। हमारे स्कूलों और कॉलेजों में एक मुत्तफ़िक़ा सोच होनी चाहिए कि हम सभी हिंदुस्तानी हैं, इसीलिए सभी को कॉलेज की जानिब से मुकर्ररा यूनिफॉर्म कोड पर अमल करना चाहिए। हमारी सभी कॉलेजों में यूनिफॉर्म लाने का प्लान है। बता दें कि कर्नाटक के उडुपी के इस कॉलेज में मुस्लिम तालिबात को इसलिए क्लासरूम में बैठने से मना कर दिया गया था क्योंकि उन्होंने हिजाब पहने हुए था। मुस्लिम लड़कियों को हिजाब निकालकर क्लासरूम में बैठने को कहा गया। ताहम तालिबात हिजाब हटाने से मुसलसल इनकार करती आई हैं और आज तक अपने फैसले पर सख्ती से डटी हुई हैं। बिहार में रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड यानी RRB के 2 ग्रुप के इम्तिहानात में धांधली का इल्ज़ाम लगाकर उम्मीदवारों का एहतजाजी मुजाहरा अब पुरतशद्दुद हो गया है। लगातार आज तीसरे दिन भी इन उम्मीदवार तलबा का वायलेंट प्रोटेस्ट जारी है। कई मकामात पर तलबा ने ट्रेनों में आग भी लगा दी। इससे पहले कल पटना, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, आरा, बक्सर में हंगामा किया गया था। सीतामढ़ी में कल मंगल को तोड़ फोड़ और पथराव कर रही भीड़ को पुलिस ने हवाई फायरिंग करके मुंतशिर किया था। जबरदस्त एहतजाज और तशद्दुद को देखते हुए रेलवे ने NTPC और ग्रुप D कैटेगरी के इम्तिहानात को मुलतवी करने का ऐलान किया था, लेकिन रेलवे के इस फैसले के बाद भी तलबा का गुस्सा थम नहीं रहा है और पूरे बिहार में ये पुरतशद्दुद एहतजाज का सिलसिला जारी है। इसको खिलवाएंगे ना, ये यहाँ से खिलवा देंगे ना, एक सामने पकड़ लीजिए, वो तो वो भी खत्म हो जाएगा, एक दूसरे पकड़ लेगी ना उसके बाद ले जाएंगे तो पानी की बात आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। दुनिया ने तालिबान से राब्ते बनाने कर दिए शुरू। तालिबान का नॉर्वे का 3 रोज़ा दौरा खत्म। अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर अमीर खान मुत्तकी ने दौरे को बताया शानदार। कहा दुनिया के करीब आ रहे हैं हम। फहाशी और उर्यानियत के खिलाफ लड़ाई लड़ने वाले तालिबान के सामने मगरिब के नंगेपन से बेजार अमेरिकी शहरी ने किया कबूल इस्लाम। तालिबान के अखलाक से शदीद मुतासिर क्रिस्टोफर का रखा गया मोहम्मद ईसा नाम। इराक में फिर एक मरतबा बढ़ते जा रहे हैं अस्करियत पसंदों के हमले। अब इराकी पार्लियामेंट के स्पीकर की रिहाइशगाह पर दागे गए 3 कात्यूशा रॉकेट, इमारत को पहुंचा नुकसान। बाल बाल बचे स्पीकर मोहम्मद हलबूसी।
जोश व खरोश से हिंदुस्तान भर में मनाया जा रहा है 73वां यौम जमहूरिया। दारुल हुकूमत दिल्ली में हिंदुस्तान की नजर आई ताकत। तीनों मुसल्लह अफवाज ने पेश किए हैरत अंगेज करतब। अलग अलग झांकियों ने पेश की अपनी अपनी रियासतों की सकाफत। यौम जमहूरिया से कबल अमर जवान ज्योति को नेशनल वॉर मेमोरियल की लॉ में जम करने के राहुल गांधी ने दिलाई याद। अमर जवान ज्योति की तस्वीर शेयर करके आवाम को दी यौम जमहूरिया की मुबारकबाद। और मोदी सरकार को बंगाल से फिर लगा झटका। बंगाल की दो अहम शख्सियात ने ठुकरा दिए पद्म अवार्ड्स। बंगाल के साबिक वज़ीर आला बुद्धदेव भट्टाचार्य और लीजेंड सिंगर सिंधिया मुखर्जी ने पद्म अवार्ड्स लेने से कर दिया इनकार। वर्ल्ड न्यूज़ में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज़। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए BPN चैनल।